تعمیر نہ کر صاحبوں آج سدا سلامت پاکستان یہ ضیاء الامت حضرت پیر کرم شاہ رزیلی رحمت اللہ علیہ کی زبان سے لفظ ادا ہوں میں اپنی گفتگو سے پہلے ایک واقعہ جو ایمان افروز بھی ہے ابھی نقاش علی اس کی جرت کو اس لیے سلام پیش کرتا ہوں یہ نوجوان کراچی سے لے کے خیبر تک آپ کارمی زندہ باد آئی ایس آئی زندہ باد ایم آئی زندہ باد کے نعرے لگاتے ہوئے یہ وہ غیور نوجوان جو اٹک کی غیور عوام کا نمائندہ بن گئے پاکستان کے کونے کونے میں پاکستان کی عظمت کے گل گا رہا ہے میں سمجھتا ہوں پوری اٹک کی عوام کو اس کا ممنون احسان ہونا چاہیے اور صاحبو آج میں ایک واقعہ شیئر عرض کر رہا تھا نقاش خان جو کہہ رہا تھا اس کے والد کو بھی میں سلام عزیزت پیش کرتا ہوں جس نے ایسا پرجن جنم کیا ہے جو پاکستان کی سالمیت کی جنگ لڑا غزوہ ہند شروع ہو چکا مولانا قریب کریں گے سارے علماء کائنات کی ہر چیز غلط لسان نبوت سے نکلی ہوئی کوئی چیز غلط نہیں ہو سکتی میرے آقا نے کہا جب غزوہ ہند شروع ہوگا اس کا گیٹ جس کی نشاندہی کی گئی وہ کشمیر کی بات کی گئی آج سے 435 سال پہلے بڑی امام سرکار نے کتاب لکھی وہ کتاب انڈیا کی لندن میں انڈین لائبریری میں پڑھی ہوئی بڑا بڑا سمجھدار ہے ہر چیزیں محفوظ رکھتا ہے ہماری برصغیر کی جو پوری کہانی محفوظ کی ہوئی ہے میں لندن کیا حیران رہ گیا ہمارے پاس قائد اعظم کی تقریر نہیں ہے میں بڑا عرش کے صادق ہوں گولڈن شیپ کے خلیفہ تھے حضرت سید عطاء اللہ شاہ بخاری کوئی مکتبہ فکر والے اپنے